عورت مارچ میں ایک جو ڈیمانڈ رکھی گئی ہے اس پلیٹفارم سے وہ خواتین اور لڑکیوں کی تولیدی صحت کے حوالے سے ہے. تولیدی صحت یعنی ریپروڈکٹیو ہیلتھ, جس کے اندر بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں. اس میں میٹرنل مورٹیلیٹی آ جاتی ہے کہ وہ نہ ہو, خواتین کی زچگی کے دوران یا اس کے فوراً بعد ان کی جو اموات ہے پاکستان میں وہ بہت زیادہ ہے. ایز اے میٹر آف فیکٹ پورے ریجن میں سب سے زیادہ ہے. اس میں انیمیا جیسے اور نیوٹریشن جیسے ایشوز بھی اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اس میں یہ کہ خواتین جو ہیں پریگننسی کے دوران ان کو صحیح طبی امداد جو ہے وہ دی جائے, اور ان کو صحیح اٹینشن, میڈیکل اٹینشن جو وہ ریکوائر کرتی ہیں وہ ان کو دی جائے. فزیکل وائلنس کے بھی بہت طریقے ہوتے ہیں. ایک تو جو خاص طور سے جو سب سے زیادہ کامن ہے وہ ڈومیسٹک وائلنس ہے, کہ جو عورتیں اپنے گھروں میں اپنے شوہر یا اپنے باپ یا اپنے بھائی یا میل رشتہ داروں سے فیس کرتی ہیں. ایک تو وہ اس فارم میں آتا ہے جس کا میں نے ذکر کیا تھا, جو انسیسٹ ہے یا سیکشول ابیوز ہے. مگر دوسرا یہ کہ جسٹ فزیکلی ہاتھ اٹھا لینا, یہ ہر طبقے میں سے پرمیٹ کرتا ہے. اٹ پرمیٹس ایوری کلاس. تو ایک گروڈ پرسن کو آپ مار رہے ہیں, ہاؤ ڈی میننگ اینڈ انسلٹنگ دیٹ از, اینڈ یو تھنک اٹ از پارٹ آف لائف اینڈ شی تھنکس اٹ از پارٹ آف لائف. سو آل دیٹ نیڈس ٹو چینج. ویمن مارچ میں جو ہماری سب سے زیادہ ڈیمانڈ تھی اکنامک جسٹس کے حوالے سے, وہ یہ تھی کہ عورتوں کو ایکول اپرچونیٹی دی جائے ہر جاب کے اوپر. دوسرا, ان کو یونینائز کرنے کی زیادہ ضرورت ہے. یونین جتنی زیادہ بنے گی اتنے زیادہ ان کے مسئلوں کا سلوشن, ان کے پرابلمس کا سلوشن ہو سکے گا. اور تیسری چیز یہ تھی کہ ان کو انسٹیٹیوشن سے لنکیجز کرنا, چاہے وہ فائنینشیل انسٹیٹیوشن ہو, بینک, جیسے مختلف بینکس ہیں, ویمنس بینک ہیں, ان کے لنکیجز ان کے ساتھ بنائے جائیں. اور جو بینک میں ان کو لون دیے جاتے ہیں اس کی فرینڈلی پالیسی بنائی جائے, فیوریبل, جو ویمن ایزیلی اس کے اوپر ایکسیپٹ کر سکے اور اویل کر سکے ان ساری چیزوں کو. اور دوسرا یہ کہ مختلف جو پالیسیز ہیں وہ ویمن فرینڈلی بنائی جائیں, اور ان کے لیے جاب اپرچونیٹیز ہر سطح کے اوپر, چاہے وہ فارمل سیکٹر, انفارمل سیکٹر, اور سروسز بیس جو بھی جابس ہوتی ہیں اس میں ان کو زیادہ سے زیادہ موقع دیے جائیں. عورت مارچ میں ایک ہماری ڈیمانڈ تھی انوائرمنٹل جسٹس کی. مینلی انوائرمنٹل جسٹس میں صرف ڈرنکنگ واٹر آتا ہے, رہنے کی ایک بیسک جو ہیومن رائٹ ہے, جیسے کہ رہنے کی ایک اچھی جگہ جہاں پانی کی ایکسیس ہو, جہاں پہ بہت زیادہ جد و جہد نہ کرنی پڑے آپ کو بیسک نیسیسٹیز کے لیے, روٹی, کپڑا, مکان, پانی, بجلی وغیرہ, یہ بہت ساری چیزیں ہیں. ابھی ایک یونیسیف کی ایک رپورٹ آئی تھی, آئی تھنک 2016 میں, جس میں انہوں نے بتایا تھا کہ ایک دن میں جو خواتین پانی کلیکٹ کرنے کے لیے جاتی ہیں, وہ سب خواتین کا اگر ٹائم جو اسپینڈ کرتی ہیں اس سب کو ایک ساتھ ملایا جائے تو وہ 22,800 سال بنتے ہیں, وچ از الاٹ. کہ آپ یہ سوچیں کہ اتنا سارا ٹائم, 22,000 سال, اگر وہی خواتین کسی اور جگہ پہ, کسی پروڈکٹیو جگہ پہ لگائیں, جب ان کو یہ ساری نیسیسٹیز اسٹیٹ گورنمنٹ پرووائڈ کرے یا فیسیلیٹیٹ کرے, تو پھر وہ پروڈکٹیوٹی کتنی بڑھ جائے گی. ہمیں اور ہماری عوام کو ابھی تک اندازہ نہیں ہے کہ اس کی کتنی امپورٹنس ہے, اور ہمیں اس کے لیے فوری طور پہ جد و جہد کرنی چاہیے. رائٹ ٹو اور سٹی, جس کا مطلب ہے کہ ہمیں خاص طور پہ عورتوں اور نان بائنری اور ٹرانسجینڈر لوگوں کو شہر میں گھومنے پھرنے کی, شہر کا حق ہے, شہر کو استعمال کرنے کی, شہر میں گھومنے پھرنے کا حق ہے. اس کا مطلب بیسکلی یہ ہے کہ جب ہم پبلک اسپیسز میں جاتے ہیں, چاہے وہ سڑکیں ہوں, ڈھابے ہوں, ریسٹورنٹس ہوں, ہم ان اسپیسز میں جب جاتے ہیں تو ہمیں ہراسمنٹ
اور سیکچوئل اسالٹ نہ فیس کرنا پڑے اور ان سے سیف انوائرمنٹ ملے. آئی تھنک پیپل تھنک دیٹ او اف یو آر ویئرنگ اے حجاب اور اف یو آر ویئرنگ اے برقع یو ول بی سیف, یو ول ناٹ بی ہراسڈ, اور دیٹس دا وے اے وومن شوڈ بی. آئی ہیو بین ہراسڈ وائل آئی واز ویئرنگ اے برقع, سو اٹس ناٹ سم تھنگ دیٹ پروٹیکٹس یو فرام ہراسمنٹ. اٹس نیور دا وکٹمز فالٹ. سو آئی فیل لائک عورت ماج ڈیمانڈ اباؤٹ دا رائٹ ٹو آر سٹی از فار آل وومن اینڈ اٹس فار ایوری بڈی. تو عورت مارچ کی ایک بہت بڑی ڈیمانڈ جو ہے وہ عورتوں کی پولیٹیکل پارٹیسپیشن ہے. اس کو ہم ڈفرینٹ طریقوں سے دیکھتے ہیں. ایک تو یہ کہ جو عورتیں اربن ایریاز میں ہوں یا رورل ایریاز میں ہوں, ہم سمجھتے ہیں کہ وہ پولیٹکس کا حصہ بنیں. عورتوں کو ہمارے مارچ میں بلانے کا مقصد بھی یہ ہے کہ وہ یہ سمجھیں کہ جو ان کے ایکسپیرینسز ہیں, جو ان کے مسائل ہیں, وہ اسٹیٹ کی پالیسی اور پولیٹیکل پالیسی سے جڑے ہوئے ہیں. تو مارچ ایک پولیٹیسائز کرنے کا ایک ذریعہ بھی ہے. اور ہماری ڈیمانڈس میں یہ ہے کہ عورتوں ایک اسٹیٹ جو ہے اور ایک ایسا کنڈیشنز بنائیں, ایک ایسا معاشرہ بنائیں جدھر عورتیں پولیٹیکل پروسیس کا حصہ بن سکیں, الیکشنز کے لیے لڑیں میونسپل لیول پہ, لوکل لیول پہ, پروونشل لیولس پہ, فیڈرل لیول پہ. یہ بہت زبردست ہوگا کہ کسی دن عورت ایک پھر سے ایک عورت جو ہے وہ پرائم منسٹر بنے. آئی ووڈ لو ٹو سی میجورٹی ویمنس پارلیمنٹ سم ڈے ان پاکستان. آج آپ عورت مارچ میں آئے ہیں, کل آپ سیاسی تنظیم جوائن کریں, آپ اسٹوڈنٹ گورنمنٹ جوائن کریں, آپ لوکل گورنمنٹ جوائن کریں, جو بلدیاتی یہاں حکومت ہوتی ہے, جو سٹی کا نظام ہوتا ہے, ہم بہت سارے لوگوں سے کہتے ہیں کہ یہاں کچھ تبدیل نہیں ہوگا. آج ہم نے آپ کو دکھا دیا ہے کہ کیسے تبدیلی آتی ہے, چینج کیسے آتا ہے, انقلاب کیسے آتا ہے.